पेट्रोल और डीजल महंगा कर दिया गया। पेट्रोल ₹1.35 फी लीटर महंगा, नई कीमत ₹248.38 मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल ₹3.85 इजाफे से ₹255.14 का लीटर हो गया। LPG ₹2.88 फी किलो महंगी, नई कीमत ₹254.19 फी किलो मुकर्रर। कर्जों में डूबी PIA से हुकूमत जान न छुड़ा सकी। PIA की फरोख्त का अमल एक बार फिर नाकाम हो गया। बोले दहिंदा का रकम 10 अरब से बढ़ाने से इनकार। हुकूमत ने कीमत 85 अरब 3 करोड़ रुपए मुकर्रर की थी। कतर हमारा दूसरा घर है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की 2 तरफ़ा ताल्लुकात की मजबूती के लिए कतरी क़यादत के अज़्म की तारीफ। शहबाज शरीफ ने अमीर कतर के हमरा कतर म्यूजियम का दौरा किया। वज़ीर-ए-आज़म की अमीर कतर से 1-on-1 मुलाकात भी हुई। कहते हैं अमीर कतर से मुलाकात इंतहाई नतीजा खेज रही। तिजारत, सरमायाकारी के मुमकिन शोबों पर तबादला ख्याल हुआ। तवानाई, सकाफत में ताउन पर भी गुफ्तगू हुई। ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰੇ ऑनलाइन जाओ, फॉर्म भरो, आधे घंटे तक ਤੁਹਾਨੂੰ वीज़ा मिलेगा। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ फ्लाइट फड़ो ਤੇ ਆ जाओ। सौ बिस्मिल्लाह जिन्नी दफ़ा आना है आओ, चैंपियन ट्रॉफी ते भी आओ, इंडिया पाकिस्तान के मैच ते भी आओ। और असी एक्चुअल स्पेशल कोटा रख रहे हैं। जहाँ जहाँ आपकी कोई रिलीजियस जगह है वो हम आपके लिए ओपन कर देंगे। फिर ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ परमिशना ते सारा कुछ कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब सिर्फ अभी हसन अब्दाल, ननकाना साहब, लाहौर, अपना नारोवाल में जो है करतारपुर, ये 3-4 जगह, उसके अलावा भी कोई जगह जाना चाहे असी वो ओपन करांगे। सिर्फ टिकट लें और पाकिस्तान आ जाएं। वीज़ा आधे घंटे में मिलेगा, कोई फीस भी नहीं होगी। पाकिस्तान ने सिख बरादरी के लिए अपने दिल और सरहदें खोल दी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बैरून मुल्क से आए सिख यात्रियों से मुलाकात में बड़ा ऐलान। मोहसिन नकवी ने यात्रियों को जी आया नू कह दिया। बोले 100 बिस्मिल्लाह, आप क्रिकेट मैचेस देखने आए हैं। हसन अब्दाल, करतारपुर, ननकाना और दीगर मकामात पर जाएं। यात्री बोले आपने दिल जीत लिए, बहुत बड़ी सहूलत मिल गई। सदर आसिफ जरदारी का पांव फ्रैक्चर हो गया। सदर मुमलिकत का दुबई में जहाज से उतरते हुए पांव फ्रैक्चर हुआ। पांव पर 4 हफ्ते के लिए प्लास्टर कर दिया गया। डॉक्टर्स का आसिफ जरदारी को मुकम्मल आराम का मशवरा। मौलाना फजलुर रहमान का बिलावल भुट्टो को फ़ोन। आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना ने सदर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बानी PTI की रिहाई का मुतालबा। पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत करार। पाकिस्तानी अरकान पार्लियामेंट ने अमरीकी सेनेटर्स को शटअप कॉल दे दी। 160 अरकान पार्लियामेंट का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को ख़त लिखा। अरकान कांग्रेस कुछ नहीं जानते। बानी PTI ने रियासती इदारों के खिलाफ सियासी तशद्दुद और धमकियों को मुतारिफ कराया। 9 मई को बड़े पैमाने पर हंगामा आराई और तोड़फोड़ की। सोशल मीडिया को इंतशार, बदमनी, रियासत को धमकाने के लिए इस्तेमाल किया। PTI मुनसिफाना इंतखाबी मशक को बदनाम कर रही है। मुस्लिम लीग नून का पलड़ा कल भी भारी था, आज भी भारी है। मुखालिफिन एतराफ़ कर रहे हैं नून लीग की हवा चल पड़ी। पंजाब में फितना फसाद करने की साजिश की गई। मेरा मुखालिफ आज भी इंतशार के एजेंडे पर अमल पैरा है। वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने PTI को निशाने पर रख लिया। कहा आईनी तरमीम के मुखालिफ चीफ जस्टिस की हलफ बर्दारी में सबसे पहले पहुंचे। अली अमीन गंडापुर फिर धमकियों पर उतर आए। बोले फैसला कुन जंग का वक्त करीब आ चुका, इस बार कफन बांध कर निकलेंगे, वापस ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। आइन के मुताबिक हक मांगने पर जेलों में डाला जाता है। हकीकी आज़ादी के लिए जंग जारी रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा में तलबा तंजीमों पर पाबंदी खत्म। वज़ीर आला ने तालीमी इदारों में सियासत का आगाज़ कर दिया। बानी PTI की वज़ारत उज़्मा से बरतरफी में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। इस मुताल्लिक़ इल्ज़ामात दुरुस्त नहीं। तर्जुमान अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा बानी PTI के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पाकिस्तानी अदालतों का मामला है। सियासत का मामला पाकिस्तानी अवाम को कानून और आइन के मुताबिक तय करना है। स्मॉग और फ़ज़ाई आलूदगी की शिद्दत में इजाफा। लाहौर एक बार फिर दुनिया का आलूदा तरीन शहर रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 201 रिकॉर्ड।
حکومت کا ایئر کوالٹی انڈیکس میں کمی کا دعویٰ، شہری فلو اور وائرل انفیکشن سے پریشان۔ اسموگ کے باعث خصوصی تعلیمی اداروں میں 31 جنوری تک چھٹیاں، مختلف امراض میں مبتلا بچوں کو اسکول آنے سے روک دیا گیا۔ خصوصی تعلیم کے تمام اسکولوں کو آن لائن انتظامات کرنے کی ہدایت۔ یہ ہیپی سیڈر ہے، سپر سیڈر ہے، یہ بہت بڑا قدم ہے اسموگ کو ختم کرنے کی جانب۔ جب آپ کو باقیات نہیں جلانی پڑے گی تو یہ جو فضا آلودہ ہوتی ہے باقیات جلانے سے، اس سے ہم بچ جائیں گے اور اسموگ میں کمی آئے گی۔ اور میرا ٹارگٹ ہے کہ ہم 5000 سپر سیڈرز آپ کو دیں۔ آج بھی پنجاب میں اگر 12 روپے کی اللہ تعالیٰ کے فضل سے روٹی کی 20 اور 25-30 کے درمیان روٹی جا رہی تھی، اب 12 روپے 13 روپے پہ روٹی ہے۔ اور باقی تمام صوبوں کو پنجاب کی دیکھا دیکھی وہ روٹی کم کرنی پڑی۔ جنگلہ بس کہتے خود بھی جنگلہ بس بنا دی، وہ جس کو میں کہتی تھی کہ چلتی کم ہے جلتی زیادہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اسموگ کے خاتمے کے لیے بڑا اقدام، کسانوں میں زرعی آلات اور سپر سیڈر تقسیم شروع کر دی۔ اسموگ پر مشترکہ کاوشوں کے لیے بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو خط لکھنے کا اعلان کر دیا۔ کہا اسموگ ایک اژدہا ہے جو ہر سال سر اٹھا رہا ہے، گرین پنجاب کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ مریم نواز نے تقریب میں ٹریکٹر بھی چلایا۔ پاکستان میں ناقابل علاج بیماری کا علاج دریافت، تھیلیسیمیا میں مبتلا 76 بچے شفا یاب ہو گئے۔ کراچی میں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کی دوا کارگر ثابت ہوئی۔ دوا نے 385 میں سے 216 بچوں پر اثر کیا، 76 بچے مکمل صحت مند ہو گئے۔ وفاقی حکومت کی رائٹ سائزنگ پالیسی، وفاقی وزارتوں، ڈویژنوں، محکموں میں گریڈ 17 سے 22 کی 456 اسامیاں ختم۔ دستاویزات کے مطابق گریڈ 22 کی 2، گریڈ 20 کی 22 اسامیاں ختم کی گئیں، گریڈ 19 کی 69، گریڈ 18 کی 93 اور گریڈ 17 کی سب سے زیادہ 270 اسامیاں ختم کی گئیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی MNA رانا انصار کے گھر آمد۔ وزیر اعلیٰ نے رانا انصار سے ان کے بیٹے کے انتقال پر تعزیت کی، متوفی شاہ زیب نقوی کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ صوبائی وزراء ضیاء الحسن لنجار اور ناصر حسین شاہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون ہوگا؟ امریکہ میں صدارتی انتخابات میں 4 روز باقی۔ جو بائیڈن کی جانب سے کچرا کہنے پر ٹرمپ برس پڑے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کچرے میں ٹرک میں بیٹھ کر احتجاج، شہری کچرا نہیں، انتخابات ہم ہی جیتیں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کا جوابی وار۔ کیملا ہیرس نے کہا کہ ٹرمپ آیا تو ملک غیر مستحکم ہو جائے گا۔ تائیوان کو 30 برس میں سب سے طاقتور طوفان کانگرے کا سامنا۔ کانگرے تائیوان کے مشرقی ساحلی علاقے سے ٹکرا گیا۔ طوفانی ہواؤں کے ساتھ مسلسل بارشیں، نظام زندگی درہم برہم ہو گیا۔ دفاتر، تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے۔ ملک بھر میں کل عام تعطیل کا اعلان۔ طبی تعلیم میں ملک کے سب سے بڑے ادارے کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز پاکستان کا 57واں کانووکیشن میں 970 اسپیشلسٹس کو ڈگریاں دی گئیں، 807 فیلوز اور 163 ممبرز شامل۔ وزیر صحت پنجاب خواجہ سلمان رفیق کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ صدر رائل کالج آف فزیشنز ایڈنبرا پروفیسر اینڈریو ایلڈر بھی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ افواج پاکستان کی پہلی خاتون جنرل آفیسر لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر بھی آئیں۔ سینئر نائب صدر CPSP پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے کانووکیشن کے شرکاء سے حلف لیا۔ رائے ونڈ تبلیغی اجتماع کے پہلے مرحلے کا آغاز، ملکی و غیر ملکی مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ رب تعالیٰ سے گناہوں سے توبہ طلب، اختتامی دعا اتوار کو ہوگی۔ سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات، DIG آپریشنز کے مطابق 3000 سے زائد افسران و اہلکار ڈیوٹی انجام دیں گے۔ تبلیغی اجتماع کا دوسرا مرحلہ 7 نومبر کو شروع ہوگا۔ اسلام آباد میں چکن گونیا کا پہلا کیس سامنے آ گیا۔ پمز میں زیر علاج خاتون میں چکن گونیا کی تصدیق، ترلائی کی رہائشی خاتون کا بلڈ سیمپل قومی ادارہ صحت کو بھیجا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ کی پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد۔
محسن نقوی نے نومنتخب چیئرمین میاں عامر محمود، سینئر وائس چیئرمین سلمان اقبال اور وائس چیئرمین میر ابراہیم رحمان کو مبارکباد دی۔ اور سعودی عرب کے شہر ریاض میں پاکستانی ثقافت کے رنگ، ٹرک آرٹ، پتلی تماشے، خوابوں اور موسیقی نے شرکاء کے دل موہ لیے۔